और नमाज का तरीका बता सकते हैं। बताइए। ठीक है, हम सुना देते हैं कोई सूरह सुना देते हैं कोई भी कुल सुना देते हैं, चारों कुल में से कोई एक कुल सुना देते जो आपको हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। क्या था? ये कुल है, चार कुल में से एक कुल है। सब आपको याद है? हाँ याद है। यहाँ पे अब करते हैं कि नहीं हाँ करते? हाँ पढ़ते हैं। आप थोड़ा सा। ठीक है, मैं कलमा सुना देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरा कलमा शहादत, शहादत में गवाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मेरे भाइयों, एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी के साथ वायरल हो रहा है कि एक गैर मुस्लिम लड़का और उसने दो मुस्लिम लड़कियों से शादी की, जो कि आपने सोशल मीडिया पर अभी देखा। मैं एक बात आपको बता दूं, सबसे पहले आप याद रखें, आज के दौर में मुसलमानों को हर तरह से बदनाम करने की साजिश की जा रही है। यानी ये कौम मुस्लिम इतनी तरक्की कर रही है, इतनी आगे बढ़ रही है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए महबूब, हमने आपके जिक्र को बुलंद किया, और जिसके जिक्र को रब तबारक व तआला बुलंद करे तो कौन उसके जिक्र को जो है कम कर सकता है। इस्लाम इतनी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, लोग हर तरह से इस्लाम को बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं। जैसे कि इस वीडियो में भी देखा जा रहा है कि गैर मुस्लिम लड़का, उसने दो मुस्लिम लड़कियों से शादी की है, और ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी के साथ वायरल है। मैं सबसे पहली बात तो ये बताऊंगा कि आज जो हमारी बहन बेटियां धर्म परिवर्तन कर रही हैं, दूसरों के साथ जाकर शादियां कर रही हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं कमी हमारी है कि आज हमने अपनी बहन बेटियों को सिर्फ दुनियावी तालीम दी है, दीनी तालीम नहीं दी। अगर हम अपनी बहन बेटियों को कनीज़े फातिमा बनाते, दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम भी दिलाते, तो आज हमें ये दिन देखना नहीं पड़ता जो आज ये तरह तरह की न्यूज़ें हमको सुनने मिल रही। मेरे भाइयों, दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अल्लामा इकबाल ने कहा था, न संभलोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी दास्तानों में। मेरे इस्लामी भाइयों, सबसे पहली बात तो यह है कि आज जो हमारी बहन बेटियां गैर मुस्लिम लड़कों के साथ शादी कर रही हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं हमारी ही कमी है। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निकाह को आसान करो, निकाह को आसान करो, जिना खुद ब खुद मुश्किल हो जाएगा। पर अफसोस सद अफसोस, आज हमने निकाह को इतना मुश्किल बना दिया है, इतना मुश्किल बना दिया है कि अगर कोई शादी का नाम लेता है, तो जब तक निकाह करने का दिन आता है, उससे पहले एक शादी के पैसे पहले उठ जाते हैं। क्योंकि शादियां आज हमने इतनी महंगी कर दी हैं कि वो गरीब बाप, वो गरीब भाई जिनकी बहन, वो गरीब बाप जिनकी जवान बेटियां अपने घरों पर मौजूद हैं, पर उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो उनकी सही तरीके से शादी कर सकें। और अफसोस, आज हमने शादियों को इतना महंगा कर दिया कि जब उनके बाप उनकी शादियां नहीं कर पाते, तभी ये जो है हमारी बहन बेटियां, ये लड़कियां, मुस्लिम लड़कियां गलत कदम उठाती हैं। मेरे भाइयों, याद रखें, अगर किसी बहन बेटी ने हमारी वजह से गलत कदम उठाया, और जैसे कि सोशल मीडिया पर बहुत सारी बातें आपको देखने को सुनने को मिलती हैं कि वहां मुंह से इतनी मांग कर दी कि लड़की का बाप दे नहीं पाया तो लड़की ने खुदकुशी कर ली, इस तरह की न्यूज़ें आपको सुनने मिलती हैं। अफसोस, अगर आज कोई बहन बेटी हमारी वजह से कुंवारी रह गई, उसकी शादी नहीं हो हुई सही उम्र में जब होनी चाहिए, तो याद रखें हमारा क्या होगा। मेरे भाइयों, मैं तो बस एक ही बात कहूंगा कि दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अल्लामा इकबाल ने कहा था, न संभलोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी दास्तानों में। मेरे भाइयों, निकाह को आसान करो, निकाह को आसान करो। अगर हम निकाह को आसान करेंगे तो ये दिन देखने को नहीं मिलेंगे। और इसमें सबसे बड़ी कमी ये भी है कि आज हमने अपनी बहन बेटियों को कनीज़े फातिमा नहीं बनाया, दीनी तालीम नहीं दी, सिर्फ दुनियावी तालीम दी। और जब दुनियावी तालीम अपने बच्चों को, अपनी बहन बेटियों को आप दिलाओगे, तो यही देखने को मिलेगा जो आजकल मिल रहा है। जैसे कि आपने वीडियो में देखा कि एक हिंदू लड़का, उसकी दो मुस्लिम पत्नियां। मेरे भाइयों, ये तो बहुत छोटी सी बात है। मैं आज के दौर में बता रहा हूँ आपको, आप बड़े बड़े स्टारों को देखें, आज के दौर में कुछ लड़कियां गैर मुस्लिम लड़कों से शादियां कर रही हैं।
لیکن آج کی جو ہیروئن ہے اپنے وقت کی سپر اسٹار، وہ ہیروئن ہے جو کہ مسلمان ہیرو سے شادیاں کر رہی ہیں۔ میں کچھ ایسی 8 ایکٹرس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ غیر مسلم ایکٹرس جنہوں نے مسلمان ہیرو سے شادیاں کی ہیں۔ آپ اسکرین پر تصویر بھی دیکھتے رہیں، اور جو میں 8 نام بتانے کے لیے جا رہا ہوں آپ ان کو سنیں۔ سب سے پہلے ایک نام ہے جبکہ شاہ رخ خان، ان کی جو شادی ہوئی ہے وہ گوری نام کی ہیروئن سے شادی ہوئی ہے جو کہ بالی ووڈ کے فیمس کپلز میں سے ایک ہیں، اور گوری ایک برہمن پریوار سے تعلق رکھتی ہیں۔ دونوں نے 1991 میں شادی کی ہے، اور اس سال کی سب سے فیمس شادی سوناکچھی اور ظہیر کی رہی ہے جو کہ ابھی کچھ دنوں پہلے ہوئی ہے۔ سوناکچھی ہیروئن ہے اور ظہیر اقبال یہ ہیرو ہیں، ان کی شادی ابھی ہوئی ہے۔ دونوں نے اپنے پریوار کی رضامندی سے کورٹ میرج کی ہے۔ آپ اسکرین پر تصویر بھی دیکھتے رہیں۔ پھر تیسری شادی آتی ہے سہیل خان اور سیما سچ دیو نے پہلے آریہ سماج کے ریچول کے مطابق شادی کی، اس کے بعد انہوں نے نکاح کرنے کا فیصلہ کیا۔ سیما ایک پنجابی پریوار سے تعلق رکھتی ہیں۔ چوتھے کون ہیں؟ چوتھے ہیں فرحان اور ادھونا کو دل چاہتا کی شوٹنگ کے دوران پیار ہوا، دونوں 3 سال تک ریلیشن شپ میں رہے، پھر انہوں نے شادی کر لی، حالانکہ اب دونوں الگ ہو گئے ہیں۔ یعنی فرحان اور ادھونا کو، یہ دونوں ہیرو ہیروئن ہیں، انہوں نے بھی شادی کی ہے۔ چوتھے کون ہیں؟ چوتھے ہیں ملائکہ اروڑا اور ارباز خان کا حال ہی میں طلاق ہوا ہے۔ ارباز اپنے بھائی سہیل کی راہ پر نہیں چلے تھے، انہوں نے پہلے ملائکہ کی ماں سے اجازت لی تھی اور پھر شادی کی تھی، اب دونوں کا طلاق ہو چکا ہے۔ یعنی یہ جو ہیرو ہیروئن ہیں انہوں نے بھی آپس میں شادی کی ہے۔ اب ایسے ہی ایک اور آپ کو بتاتے ہیں، امرتا اروڑا نے شکیل لداخ سے شادی کی۔ امرتا اور شکیل نے عیسائی مسلم اور پنجابی اسٹائل میں شادی کی تھی۔ اور ایک کون ہے؟ سیف علی خان جو کہ مسلمان ہے، اور کرینہ کپور، عمر میں کافی فرق ہے لیکن دونوں بالی ووڈ کے خوبصورت کپلز میں سے شامل ہوتے ہیں، تو انہوں نے بھی آپس میں شادی کی ہے۔ اور ایک شادی ہے نصیر الدین شاہ اور رتنا پاٹھک، لوگوں کے آئیڈیل کپلز میں شمار ہوتے ہیں۔ دونوں کی ملاقات 1975 میں ریہرسل کے دوران ہوئی تھی، انہوں نے بھی شادی کی ہے۔ یعنی آج کی اپنی وقت کی سپر اسٹار ہیروئن جو کہ مسلمان ہیرو سے شادی کر رہی ہیں، اور یہ کچھ ہیں لڑکیاں ایسی کہ جو غیر مسلم لڑکوں سے شادیاں کر رہی ہیں۔ میرے بھائیوں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم اپنی بہن بیٹیوں کو جو ہے کنیز فاطمہ بنائیں گے، ان کو دینی تعلیم بھی دیں گے، تو شادی کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ گھر میں بھی بہن بیٹیاں رہیں گی تو پردے کے ساتھ رہیں گی۔ اور اس میں سب سے بڑی کمی ہماری ہے یہ ہے کہ آج ہم نے اپنی بہن بیٹیوں کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، کہاں پڑھنے جا رہی ہیں، کس ٹائم جاتی ہیں، کس ٹائم آتی ہیں، نہ باپ کو کوئی فکر، نہ بھائی کو کوئی فکر۔ اور یہی وجہ ہے کہ جس وجہ سے آج ہماری بہن بیٹیاں دھرم پریورتن کر رہی ہیں، دوسروں کے دھرم میں جا رہی ہیں۔ میرے بھائیوں، اپنی بہن بیٹیوں کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دیں، کیونکہ دنیاوی تعلیم دنیا کے لیے ضروری ہے اور دینی تعلیم آخرت کے لیے ضروری ہے۔ دنیا صرف ایک بہانہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا صرف امتحان لینے کے لیے۔ دنیا ایک چند دن کی زندگی ہے، اصل زندگی مرنے کے بعد ہے۔ اپنے بچوں کو دینی تعلیم ضرور دیں انشاءاللہ۔ اگر دینی تعلیم دیں گے تو وہ بچے دنیا میں بھی کامیاب رہیں گے، آخرت میں بھی کامیاب رہیں گے۔ دین و دنیا بھی دونوں تعلیم دیں، کیونکہ دنیاوی تعلیم بھی ضرور دلائیں۔ اسلام ترقی کو پسند کرتا ہے، دنیاوی تعلیم بھی دے، پر اس کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی سکھائیں۔ جب تک آپ اپنے بچے کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم نہیں سکھائیں گے، تب تک جو ہے مزہ نہیں آئے گا، تب تک بول چال میں نخار پیدا نہیں ہوگا، جب تک دینی تعلیم نہیں ہوگی۔ تو میرے بھائیوں، میں گزارش کرتا ہوں کہ باپ سے گزارش کرتا ہوں، اپنی بہن بیٹیوں کے پاس بیٹھا کرو، ان سے اچھی اچھی باتیں کیا کرو۔ آج کے دور میں اگر باپ یا بھائی جو ہے یعنی بچے اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھ جائیں تو 5 منٹ نہیں بیٹھتے کہ موبائل نکال کر چلانا شروع کر دیتے ہیں۔ نہ باپ کو اتنا ٹائم کہ اپنے بچوں کے پاس بیٹھے، نہ بچوں کو اتنا ٹائم کہ ماں باپ کے پاس بیٹھے۔ جبکہ بیٹھنا چاہیے، پوچھنا چاہیے کہ بیٹی آج آپ نے کتنا پڑھا، کس ٹائم آئی ہو، یعنی تمام باتیں پوچھنا چاہیے۔ پر باپ کو بھی کوئی پرواہ نہیں ہے، بھائی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، اور یہی دن دیکھنا پڑ رہا ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں۔
تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. جیسے کہ آپ نے یہ سوشل میڈیا پر اس ویڈیو کو دیکھا ہو، بہت تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے کہ ایک غیر مسلم لڑکا اور 2 مسلم جو ہے پتنیاں انہوں نے شادی کی ہے.